عزم حیدر پارٹی مائک پر تشریف لائیں اور اگلا قرآن جو کھلا ہے وہ بزم فقرے سیام بزم حیدر کے بعد تیار رہے، بزم حیدر کے پارٹی لیڈر کی دستار بندی جناب سید ناصر ہاشمی صاحب کریں گے۔ بزم حیدر کے بعد بزم فقرے سیام پارٹی تیار رہیں۔ جو نہیں جانتے وہ جان لیں، حیدر نے کہا، شیر اللہ کہوں، نفس پیغمبر نے کہا، جو صدا جیت کے آیا اس دلاور نے کہا، جنگ کرنے